السلام علیکم، میرا تعلق گوجرانوالے سے ہے اور میرا نام محمد کاشف راجپوت ہے۔ میں ان سب لوگوں کو میسج دے رہا ہوں جو لوگ آج کل سوشل میڈیا کے اوپر مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کے بارے میں جھوٹی ویڈیو، ایڈٹ کی ہوئی ویڈیو سوشل میڈیا پہ ڈال کے لوگوں کو گمراہ کرنا چاہ رہے ہیں، ان سب کے لیے میرا میسیج ہے کہ آپ لاکھ کوشش کرو، جتنی مرضی کوشش کرو، آپ اپنے ان مقصد میں کبھی کامیاب نہیں ہوگے، کیونکہ لسانی سرکار وہ ہستی ہے جنہوں نے ایک بے نمازی کو نمازی بنایا، جنہوں نے ہم ایسے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ جو لوگ برے کاموں میں تھے اور وہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پانچ ٹائم کے نمازی ہیں، حلال کما رہے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، نماز پڑھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھنے والے بن گئے ہیں۔ یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تو جتنا مرضی آپ کر لیں، پر جو نیک ہستی ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے، آپ کبھی کامیاب نہیں ہوگے۔ اور جتنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، میں اس چیز کی مذمت کرتا ہوں، پرزور مذمت کرتا ہوں، اور میں ان کو یہی کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، باز آ جاؤ۔ دنیا میں نیک لوگ بہت کم ہیں، تو ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ ہمارے سر کے اوپر ان نیک لوگوں کا سایہ قائم دائم رہے، بجائے کہ آپ لوگ چند پیسوں کے لیے ان لوگوں کے اوپر جھوٹے بہتان لگاتے ہو۔ کچھ خدا کا خوف کھاؤ آپ، کچھ شرم کرو آپ، مرنا بول گیا آپ کو۔ جو نیک لوگ دنیا میں ہے، آپ ان پہ بھی بہتان لگاتے ہو، اپنے آپ گریبان میں کبھی اپنا دیکھا آپ نے؟ آپ لوگوں پہ بہتان لگاتے ہو، اور وہ بھی ایسے لوگوں پہ جن کی گواہی لاکھوں دنیا گواہی دے رہی ہے۔ آپ کے کہنے سے کچھ ہونا نہیں، کچھ فرق نہیں پڑنا ان کو، پر آپ کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ اللہ سے ڈرو۔ اللہ نے کہا کہ جس نے میرے ولی سے بغض رکھا اس نے میرے ساتھ اعلان جنگ کیا۔ خدا کا خوف کھاؤ، اولیاء کرام کی گستاخی کرنا چھوڑ دو، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔